अस्सलाम वालेकुम। लाइव है चैट पे खुश आमदीद और मैं हूं मरियम खुर्शीद। नाज़रीन, दुनिया एक नए सफारती मोड़ पर खड़ी है। एक तरफ अमेरिका और ईरान के दरमियान बरसों की दुश्मनी के बाद अमन मुआहदे की बात हो चुकी है, तो दूसरी तरफ मशरक़े वुस्ता की ताकत की सियासत में नई सफबंदियां बनती दिखाई दे रही हैं। सवाल यह है कि ये वाकई अमन का आगाज है, यह खित्ते में तवाज़ुन को असर नो तरतीब देने की एक बड़ी हिकमत अमली है, जो वो है क्या इसराइल इस मुआहदे को कबूल करेगा, क्या खलीजी ममालिक खुद को महफूज करेंगे, और सबसे अहम सवाल इस पूरे अमल में पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया है, क्या वो इस्लामाबाद के लिए एक नई सफारती कामयाबी साबित होगा या नए चैलेंजेस को जन्म देगा। तो दूसरी जानिब पाकिस्तान के अंदर खैबर पख्तूनख्वा का बजट सियासी कशमकश का मरकज बन चुका है। क्या पीटीआई माली दबाव और विफाक के साथ तनाज़ात के बावजूद अपनी हुकूमत को मुस्तहकम रख सकेगी? क्या ये बजट अवामी रिलीफ का रोड मैप है या आइंदा इंतखाबात की सियासी हिकमत अमली? और अगर बजट मंजूर ना हुआ तो इसके आईनी और सियासी नताइज क्या होंगे? आज हमने इस पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है सकलैन इमाम ने, सीनियर तज्जियाकार हैं, उनसे इस टॉपिक पर बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सकलैन साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो पीस एग्रीमेंट ईरान और अमेरिका के बीच में होने जा रहा है। शरीफ और जेडी वेंस का जो दौरा था स्विट्जरलैंड का, वो मनसूख हो गया, तो इसको आप किस तरह देखते हैं? क्यों ये दौरा मनसूख किया गया, जबकि हम तो ये देख रहे थे कि आज जुमे के रोज इसको जो है इस पर सिग्नेचर होंगे और प्रॉपर पाकिस्तान की जो है उसमें इस तमाम चीजों में साइन किया जाएगा। तो क्यों ये मनसूख हुआ दौरा? देखिए, ये कल ही तय पा गया था और ऐलान जो है वो समझे कि आज सुबह हुआ है। स्विट्जरलैंड की हुकूमत की तरफ से भी ऐलान किया गया कि ये जो मीटिंग होनी थी मनसूख हो गई है। और लेकिन इसकी बुनियादी वजह जो है वो इसराइल की जो मुसलसल बमबारी है लेबनान के ऊपर, उसकी वजह से, क्योंकि इस MOU का जो पहला ही पॉइंट है, यानी पॉइंट नंबर 1 जो है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, जो इस्लामाबाद MOU जो है, उसमें ये पूरे खित्ते में जंग बंदी की बात है कि ये सिर्फ अमेरिका और ईरान के दरमियान सीज फायर नहीं बल्कि पूरे खत्ते में सीज फायर होगी, जिसका मतलब है कि लबनान पर जो इसराइल की जारियत है वो भी ख़त्म होगी। लेकिन इसराइल अपनी जारियत न सिर्फ जारी रखी है बल्कि बहुत ज़्यादा कर दी है, और कल से लेकर आज तक के जो हमले हुए उनमें 25 अफराद मजीद वहाँ पे हलाक हुए हैं जी। तो जो वफ्द की मनसूखी थी वो कल ही तय पा गई थी, कल ही से ऐलान आना शुरू हो गए थे कि जो ईरान अपना वफ्द नहीं भेजेगा स्विट्जरलैंड में। आज दस्तखत तो हो गए हुए हैं, अगर आप देखें MOU के ऊपर डोनाल्ड ट्रंप ने डिजिटली साइन कर दिए हुए, जो वर्साई में, फ्रांस का जो एक शहर है वर्साई, वहाँ पे उन्होंने उसके किले में उन्होंने साइन किए थे, और ईरान के सदर ने तेहरान में बैठकर इस MOU पर दस्तखत किए थे। तो दस्तखत तो हो चुके हैं और ये इसका निफाज भी हो चुका हुआ है। लेकिन आज बैठ के उसकी कोई उन्होंने एक रस्मी से तकरीब करने की कोशिश करनी थी, जो नहीं हो सकती थी, पहले ही से नजर आ रहा था। लेकिन जो आज बड़ी बात ये हुई है कि न सिर्फ ये कि ये तकरीब नहीं हुई, बल्कि जो आज गुफ्तगू का जो आगाज होना था, यानी MOU के बाद जो 60 दिनों तक जो मुज़ाकरात का सिलसिला शुरू होना है, वो आज से शुरू होना था बाकायदा, वो नहीं हुआ है। और साथ ही क्योंकि लबनान पर इसराइल की जारियत जारी है, इसलिए आज ये भी तय हुआ है, जो हमने ऐलान सुना है कि जो पासदाराना इनकलाब जो है ईरान के, उन्होंने आबने हुर्मुज़ दोबारा से बंद कर दी है। उन्होंने एक मैसेज जारी किया है कि ये आबने हुर्मुज़ दोबारा से बंद कर दी है। तो जैसे ही उन्होंने ये पैगाम जारी किया पासदाराना इनकलाब ईरान ने, तो अमेरिका ने फिर फौरी तौर पर इसराइल पर दबाव डाला कि वो जंग बंदी का करे हिजबुल्लाह के साथ। तो उन्होंने एक ऐलान तो कर दिया कि हिजबुल्लाह और इसराइल के दरमियान जंग बंदी हो गई है, और ये ऐलान हो गया और ये नाफिज भी हो गई है। लेकिन उसूली तौर पे अगर देखा जाए तो अभी तक ये इस तरह की नाफिज हुई है कि इसराइल ने अपने पास वही अपनी मर्जी के मुताबिक हमले करने का हक रखा हुआ है। तो इसका मतलब ये है कि ये हालात और कशीदा होने जा रहे हैं।
ٹھیک ہے، لبنان پر حالیہ جو حملوں کو جو ہے وہ حالیہ ہفتوں کی جو ہے ایک بدترین بمباری قرار دیا جا رہا ہے اسرائیل کی جانب سے، تو کیا یہ ایک بڑے زمینی آپریشن کا آپ کو لگتا ہے کہ پیش خیمہ ہو سکتا ہے کہ اسرائیل یہ سارا جو ایگریمنٹ بھی ہو چکا ہے اور ساری چیزیں ڈیسائیڈ بھی ہو گئی ہیں اور 14 پوائنٹس پر ایک دونوں کنٹریز نے ایگری بھی کر لیا، اس کے باوجود جو اسرائیل ہے وہ اپنی جو لبنان کے حوالے سے جو اپنی جنگی عزائم ہیں وہ ان سے پیچھے ہٹنے کے تیار بھی نہیں ہے، جبکہ امریکہ کی جانب سے بھی بارہا جو ہے نیتن یاہو کے لیے اس قسم کی ورڈنگ استعمال کی گئی ہے کہ وہ اس کو یہ چیز سمجھ جانی چاہیے. تو کیا لگتا ہے کہ ابھی ہم آگے ان چیزوں کو کس طرح دیکھیں، کیونکہ اسرائیل تو اس سارے معاملے میں اس سارے ایگریمنٹ پہ جو ہے وہ نہیں ایگری کرنے والا؟ اسرائیل شروع سے ہی اس ایم او یو کے خلاف تھا جی، اور امریکہ اور اسرائیل کے درمیان کوئی بھی تصفیہ جب بھی کبھی ماضی میں بھی ہونے لگا، اسرائیل نے ہی اس کو روکنے کی کوشش کی اور توڑا ہے. اگر آپ تاریخ دیکھیں تو 2015 میں جو جے سی پی او اے ہوا تھا، جو کہ باراک اوباما کی حکومت تھی اور اس وقت جو ایران کے صدر تھے حسن روحانی، ان کے درمیان یہ طے پایا تھا جے سی پی او اے، جس میں ایران نے اپنا نیوکلیر پروگرام جو تھا وہ تقریباً کم کر دیا تھا اور اپنے جو انرچ یورینیم تھی وہ اس نے غیر ملکی طاقتوں کو دے دی تھی، آئی اے کے حوالے کر دی تھی، اور ساتھ ہی اس نے اپنے نیوکلیر پروگرام میں انرچمنٹ کی ایک حد بھی قائم کر لی تھی. یعنی ایک لحاظ سے جو چیزیں اب ڈونلڈ ٹرمپ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں ہم ایران سے، یہ 2015 میں طے پا گئی تھی، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ہی یہ معاہدہ توڑا تھا اور وہ بھی اسرائیل کے دباؤ پر. اسرائیل ابھی بھی دباؤ ڈال رہا ہے. 2025 جون میں امریکہ اور ایران کے درمیان کافی کچھ طے پا گیا تھا اور شاید معاہدہ بھی ہو جاتا پچھلے سال، یعنی لیکن اس وقت اسرائیل نے حملہ کر دیا. تو اس دفعہ بھی آپ دیکھیں 27 فروری تک مذاکرات جاری تھے. ایران اور امریکہ کے جو مذاکرات کرتے ان کے درمیان عباس عراقچی ایران کی طرف سے تھے، اسٹیو وٹکوف جو تھے وہ امریکہ کی طرف سے، تو ان کے مذاکرات ہو رہے تھے. بلکہ نوبت یہ آ گئی تھی کہ یہ مذاکرات ہوتے ہوتے ٹیکنیکل ٹیمز پر آ گئی تھی، یعنی کہ معمولی چیزوں کو طے کیا جا رہا تھا، ٹیکنیکلٹیز کو. تو لیکن اس وقت بھی اسرائیل نے اور ساتھ ہی امریکہ نے اس کا ساتھ دیتے ہوئے ایران پر حملہ کر دیا. یعنی یہ کہ آپ جو دیکھیں پوری ان کی جو روایت ہے امریکہ کی اور اسرائیل کی، وہ ہے کہ حالات کو بہتر نہ ہونے دیا جائے. اس کی وجہ جو کئی لوگ مبصرین جو وہ کہتے ہیں کہ نیوکلیر پروگرام اصل وجہ نہیں ہے، اصل وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کو یہ خطرہ ہے کہ اگر ایران پر سے پابندیاں ہٹ جاتی ہیں تو ایران خوشحال ملک ہو جائے گا اور خوشحال ملک ہوتے ہی طاقتور ہو جائے گا. اور اگر طاقتور ہو جائے گا تو اس خطے میں جو اسرائیل کی اس وقت ہیجمنی ہے، آپ دیکھیں تمام مسلمان ملک جو ہیں، عرب ممالک جو ہیں، وہ اس وقت اسرائیل کے بڑے قریب رہے ہیں اس جنگ سے پہلے تک. ان میں سے کئی ملکوں نے ابراہم ایکارڈ پہ دستخط بھی کر دیے تھے اور جن ملکوں نے ابراہم ایکارڈ پہ دستخط بھی نہیں کیے تھے وہ بھی اسرائیل سے اچھے تعلقات بنانا چاہ رہے تھے امریکہ کو خوش کرنے کے لیے. تو اس وقت اگر اسرائیل جو ہے لبنان میں اگر آپریشن جاری رکھ رہا ہے تو وہ بظاہر تو یہ کہہ رہا ہے کہ وہ اس کا آپریشن جو ہے وہ لبنان میں اپنے آپ کو سیکیور کرنے کے لیے کہ وہاں پہ سے حملے ہوتے ہیں. حالانکہ وہاں سے حملے ہونے کی وجہ یہ کہ اسرائیل وہاں پہ باقاعدہ بمباری کرتا رہتا ہے، جس کے جواب میں وہاں کے لوگ بھی بمباری کرتے ہیں، اور جب وہاں کے لوگ یعنی حزب اللہ وغیرہ بمباری کرتے ہیں تو یہ مزید بمباری کرتے ہیں. تو گراؤنڈ آپریشن تو ان کا شروع ہوا ہوا 3 مارچ سے، ابھی سے نہیں ہے. اور جنوب کے کچھ حصے پہ اسرائیل نے قبضہ بھی کیا ہے، لیکن ان کو وہاں پہ بھاری قیمت ادا کرنی پڑ رہی ہے. اس لیے اسرائیل زیادہ تر سے وہاں لڑ نہیں سکے گا. فی الحال وہ امریکہ اور ایران کے درمیان جو یہ ایم او یو سائن ہوا ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے حملے کر رہا ہے زیادہ تر. ٹھیک ہے. اچھا، کیا اسرائیل کی جو داخلی سیاست اور آئندہ انتخابات جو اکتوبر میں ہونے جا رہے ہیں، تو جو نیتن یاہو کو یہ ساری چیزیں اس لیے جارحانہ پالیسی یہ اپنا رہا ہے یا اس کے پیچھے اس کے اور بھی عزائم ہیں؟ دیکھیے ایک فیکٹر تو یہ ہے، لیکن اگر ہم دیکھیں کہ ان الیکشن سے بہت پہلے سے یہاں تک کہ 7 اکتوبر 2023 اس سے بھی پہلے سے آپ 1997 سے لگا لیں، جو نیتن یاہو ہے، بنیامن نیتن یاہو، وہ جب سے اسرائیلی سیاست میں آیا وہ سب سے زیادہ اگریسو، یعنی بہت زیادہ جارح قسم کی اس سے رویے اختیار کیے ہوئے. اسی نے آ کے یہاں تک کہ جو اسرائیل کچھ چیزوں پر راضی تھا، جس میں اوسلو اکارڈ وغیرہ ہوا تھا اور 2 ریاستی حل بھی نکالا تھا فلسطینیوں کے لیے، اس نے ان تمام حل کو ایک قسم کے ختم کر دیا ہے. یعنی اب وہ اس کی بات ہی نہیں کرتا ہے، بلکہ بات سننا بھی پسند نہیں کرتا کہ یہاں پہ 2 ریاستیں یعنی کبھی اسرائیلی ریاست بھی بنے گی. اور اب حال ہی میں غزہ کی جو تباہی ہوئی ہے یہ پہلے سے اس کی جاری تھی. ایسی
اندھوناک قسم کی اور تباہ کن قسم کی بمباری کی گئی جو کبھی انسانی بستی پر اس طرح نہیں ہوئی ہے. سیکنڈ ورلڈ وار میں بھی اتنی چھوٹی جگہ پر اتنی زیادہ بمباری نہیں ہوئی تھی. سیکنڈ ورلڈ وار تو ظاہر ہے پوری دنیا میں پھیلی ہوئی تھی, لیکن کسی ایک شہر پہ اس طرح کی بمباری نہیں ہوئی تھی جتنی کہ غزہ پہ آج کے دور میں کی گئی ہے. تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ اسرائیل کسی بھی حالت میں یہاں پر امن قائم نہیں ہونے دے گا. اور اب حالت یہ ہے کہ غرب اردن کا جو مقبوضہ فلسطین جس کو ہم کہتے ہیں, وہاں بھی وہ اس نے زیادہ بستیاں جو یہودی بستیاں جو سیٹلمنٹس ہے یہودیوں کی وہ بڑھانے کی کوشش کی ہے, بلکہ اعلان کر دیا ہوا ہے. ماہرین کے مطابق 1967 میں اس علاقے پہ قبضہ ہوا تھا 1967 میں, تو اس سے لے کر اور نتن یاہو کے زمانے میں صرف 150 کے قریب یہودی بستیاں بنی تھی. لیکن نتن یاہو کے آنے کے بعد اور خاص طور پہ گزشتہ 5 سالوں کے اندر صرف یہاں پہ 150 اور بن گئی ہیں, یعنی جو گورنمنٹ کی پالیسی نے جو کے مطابق جو اعلانات کیے گئے ہیں. تو یعنی اس مقبوضہ فلسطین جس میں کبھی اسرائیلی اور عرب ممالک کے ساتھ مل کے فلسطینی ریاست بننی تھی سب کے تعاون سے, وہاں پہ فلسطینی ریاست بننے کے امکانات جو ہے وہ تقریباً 0 رہ گئے ہوئے ہیں. تو اب تو 2 ریاستی حل جو ہے وہ لگتا ہے کسی اور خطے میں جا کے بنانا پڑے گا, کیونکہ ہر جگہ پہ سے یہودی بستیاں بنانی ہے. اور یاد یہ ہے کہ بھئی یہاں سے یہودی بستیاں جو وہ مسمار کی جائیں. تو ابھی امریکہ تو ہر حال میں اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے, حالانکہ اسرائیل جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی کوئی بات نہیں مان رہا ہے, لیکن ڈونلڈ ٹرمپ بھی اس کے ملک کے اندر جو اسرائیلی لابی ہے اس کے ہاتھوں مجبور ہے, وہ اسرائیل پر زیادہ دباؤ بھی نہیں ڈالے گا. کچھ دباؤ ڈالے گا, کچھ نہیں ڈالے گا. تو اس لیے یہ لگتا ہے کہ اسرائیل اپنی حرکتیں جاری رکھے گا جب تک کہ ایران اس پر باقاعدہ دوبارہ سے حملہ نہیں کرتا ہے. اچھا, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسرائیل اس معاہدے کا سب سے بڑا مخالف اس لیے ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ یہ معاہدہ جو ہوا ہے وہ ایران کے حق میں اس کا جھکاؤ بہت زیادہ ہے کمپیریٹیولی امریکہ, اگر دونوں کا کمپیریزن کریں تو امریکہ نے اس ساری اگر 107 روز 108 روز یہ جو جنگ جاری رہی اس میں امریکہ کو کیا حاصل ہوا اگر اس نے اسرائیل کے کہنے پہ اس جنگ میں کودا ہے؟ تو دیکھیں, یہ معاہدہ اصل میں اسرائیل یا امریکہ یا کسی کے حق میں نہیں ہوا ہے. اگر یہ تھوڑا بہت حق میں گیا ہے تو وہ ایران کے حق میں گیا ہے. لیکن میں اس معاہدے کو اس کا کریڈٹ نہیں دیتا کہ اس معاہدے کی وجہ سے ایران کو فائدہ ہوا ہے. اصل ہے زمینی حقائق بدل گئے ہیں. جب امریکہ نے اور اسرائیل نے مل کر 28 فروری کو ایران پر حملہ کیا تو ان کا خیال تھا کہ 2 دنوں میں یا 3 دنوں میں یہاں پہ ریژیم چینج ہو جائے گی, لوگ نکلیں گے اور ایران کی حکومت پہ قبضہ کر لیں گے. یہ ان کا خیال تھا, یہ ان کی تجزیہ تھا یا ان کی پلاننگ تھی. لیکن ہوا بالکل اس کے برعکس. لوگ حکومت کے ساتھ کھڑے ہو گئے اور وہاں پہ جو تیاری تھی جنگ کی, ان کی جو پاسداران تھی, ان کی جو افواج تھی, وہ موزیک ڈیفنس کے تحت ڈی سینٹرلائزڈ ہو گئی, یعنی 31 کمانڈ سسٹم میں تبدیل ہو گئی اور انہوں نے امریکہ اور اسرائیل کے خلاف زبردست جنگ کی ہے. اور اس جنگ کے نتیجے میں امریکہ کے جو خطے میں ملٹری بیسز تھے ان میں سے آدھے سے زیادہ بالکل تباہ ہو گئے اور باقی جو ہے وہ کافی حد تک ڈیمیجڈ ہوئے ہیں. اور پھر ایرانی میزائلوں سے اسرائیل کے اندر بھی بہت تباہی ہوئی ہے. تو نتیجہ یہ نکلا ہے کہ اب معاہدے کی وجہ سے ایران کو فائدہ نہیں ہو رہا, بلکہ جنگ کی وجہ سے کامیابی جو ملی ہے ایران کو, اس نے آپ نے ہرمز پہ قبضہ کر لیا, اس نے امریکہ کے تمام ملٹری بیسز کو اڑا دیا, ان کو سٹنگ ڈکس کی طرح مارا, جن کا اصل مقصد ایران کو قابو کرنا تھا. تو جن ملٹری اڈوں نے ایران پر قابو پانا تھا وہی ایران کے ہاتھوں پٹ گئے. تو اس زمینی حقیقت کی تبدیلی کی وجہ سے ایران کو فائدہ ہوا ہے, معاہدے کی وجہ سے نہیں ہے. معاہدہ ابھی بھی ایک بیکار سا کاغذ ہے اگر اسرائیل جنگ بندی نہیں کرتا ہے, لیکن اگر ایران اٹھتا ہے اور دوبارہ اسرائیل پر حملہ کرتا ہے اور امریکہ نیوٹرل ہو جائے تو یہ سارا مسئلے حل ہو جائیں گے. تو اگر اسرائیل لبنان اور شام میں اپنی کارروائیاں جاری رکھتا ہے اور یہ حملے اسی طرح اس ایگریمنٹ کے ہونے کے باوجود جاری رکھتا ہے تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ معاہدہ خطرے میں پڑ سکتا ہے؟ یہ معاہدہ خطرے میں پہلے دن سے ہی پڑ گیا ہے, جیسے کہ ابھی آپ نے شروع میں بات کی تھی کہ جنیوا میں جو آج ہونا تھا سارا کچھ, اور وہاں پہ ان مذاکرات کے یعنی ایم او یو کے نتیجے میں جو 60 دنوں کے لیے مذاکرات ہونے ہیں ان کا آغاز آج ہونا تھا سوئٹزرلینڈ میں. وہ نہیں ہوا ہے کیونکہ ایران کا وفد نہیں کیا ہے, جے ڈی وینس بھی نہیں آیا, نہ امریکہ کا وفد گیا ہے وہاں پہ. تو اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ میزیں خالی ہیں اور ہوٹل والے نے جو بھی انتظام کیا تھا وہ چائے خود ہی پئیں گے, ان کو تو نہیں پلائیں گے اب وہ, کیونکہ یہ مہمان گئے ہی نہیں ہیں. تو اگر یہ پہلے دن ہی یہ ہے, پہلے دن ہی, 2 دن بعد نہیں, پہلے دن ہی, اور ساتھ ہی ایران نے پھر جواباً جو ہے آپ نے ہرمز کو بند کر دیا ہے. ابھی ایران کی طرف سے کوئی بڑا پیغام آنے والا ہے کیونکہ ان کی جو فوج کا جو ہیڈ کوارٹر ہے جس کو وہ ختم الانبیاء ہیڈ کوارٹر کہتے ہیں, وہاں سے
کوئی اعلان پڑا آنے والا ہے جس کے مطابق وہ طے کریں گے یا کیا اعلان کرتے ہیں ابھی ہم دیکھیں گے. ممکن ہے کسی بڑے فوجی حملے کا ذکر کیا جائے یا ممکن ہے کہ امریکہ کو وارننگ دی جائے. فی الحال آبِ ہرمز جو ہے وہ وہاں کی فوج نے بند کر دیا ہے. اچھا، امریکہ کی جانب سے ایک طرف تو معاہدے کی بات ہو رہی ہے کہ ہم معاہدہ کر رہے ہیں اور جو ہے چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کیا جائے گا، اور ساتھ ساتھ ایران کو بار بار دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں کہ اگر اس نے ہماری کوئی بات نہ مانی تو دوبارہ بڑے زور و شور سے حملہ کر دیا جائے گا. تو یہ بار بار معاہدے اور اس کے ساتھ ساتھ دھمکیوں کی بات کرنا، اس بات کا کیا لگتا ہے آپ کو ثبوت ہے کہ مغربی پالیسی مستقل نہیں ہوتی بلکہ موقع پرستی پر مبنی ہوتی ہے؟ جیسے ہی آپ کو موقع ملے گا آپ دوبارہ ویسے کہ ویسے انہی چیزوں کو دوبارہ جس چیز پہ آپ ایگریمنٹ کرنے اور پیس کی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے یہ مغربی یا مشرقی کا مسئلہ نہیں، سیدھا سا مسئلہ ہے کہ جو بھی امپیریل پاور ہوتی ہے، جو سامراج ہوتا ہے جی، جو بڑی طاقت ہوتی ہے، وہ اپنے مفادات کے تحت فیصلے کرتی ہے. اور اگر ایران ایک کمزور ان کا شکار ہوتا تو ایران میں حکومت بھی بدل دیتے، اپنی مرضی کے لوگ بٹھا دیتے وہاں پہ. لیکن کیونکہ ایران نے مزاحمت کی ہے اور امریکہ کے منصوبوں کو ناکام بنایا ہے، تو اب اس کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت ساری باتیں ماننی پڑ رہی ہیں ایران کی. اور ظاہر ہے ماننے کے بعد وہ ابھی بھی دل سے تو نہیں راضی ہوگا، نہ دل سے وہ ایکسپٹ کرے گا کبھی بھی ایران کی طاقت کو، اور وہ سازشیں جاری رہیں گی. جو اس کی دھمکیاں آتی ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کی، ڈونلڈ ٹرمپ کا اپنا سٹائل ہے، اس کا پالیٹکس کا یہ سٹائل ہے کہ وہ ہر حال میں ایک بڑا طاقتور بلی، ایک بدماش نظر آنا تھا جس سے محلے کے سارے چھوٹے چھوٹے بچے جو ہوں یا عورتیں جو ہیں وہ ڈرتی ہیں اور شریف مرد بھی ڈرتے ہوں. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا یہی ایک امیج رکھا ہے ساری دنیا میں. وہ کسی بھی لیڈر کو بے عزت کر دیتا ہے، کبھی کسی کو کچھ کہہ دیتا ہے، کبھی کسی کے بارے میں کچھ کہہ دیتا ہے. تو لیکن ایران نے اس کو لائٹلی نہیں لی ہے. اس کو اس کی مطلب آپ دیکھ لیں کہ اپنی وہ جو پوری طاقتور فوج لے کر آیا تھا، اس پوری طاقتور فوج کو انہوں نے ایک لحاظ سے شکست تو نہیں میں کہوں گا، لیکن یہ کہ جو ان کے اہداف تھے وہ حاصل کرنے میں ناکام بنا دیا امریکہ کو. تو آبِ ہرمز پہ قبضہ کر کے انہوں نے پوری دنیا کے آئل سپلائیز اور انڈسٹریل سپلائیز اس کو 20%، 25% روک دیا تھا، جس سے دنیا میں بہت زیادہ اٹھ رہا تھا ایک مسئلہ، مہنگائی ہو رہی تھی، تیل کی قیمتیں بڑھ رہی تھی. تو اب جون تک یہ وقت یہ آ گیا تھا کہ اب جو اسٹریٹجک آئل ریزروز تھے جن کو امریکہ نے ریلیز کر کے آئل کی قیمتوں کو ابھی بھی کم رکھا ہوا تھا جو کہ $100 تک پہنچ گئی تھی، تو اب وہ اسٹریٹجک آئل بھی ریزرو جو تھے ان کے وہ ختم ہو رہے تھے. یعنی اگر وہ جون میں جنگ بند نہ کرے ڈونلڈ ٹرمپ تو پھر یہ آئل کی پرائسز تھی $200 فی بیرل تک جا سکتی تھی. لہذا اس کی مجبوری تھی، اس نے ایران کی کافی باتیں مانی ہیں، مجبوری، خوشی سے نہیں مانی ہے. تو اگر فرض کیجیے یہ بھی ممکن ہے کہ اب کیونکہ رستہ کھل گیا تھا اور تیل آنا جانا شروع ہو گیا تھا، دنیا میں قیمتیں کم ہونا شروع ہو گئی تھی، اور یہ اگر فرض کیجیے اس دوران امریکہ جو اپنے اسٹریٹجک آئل ریزروز دوبارہ بھر لیتا ہے جو کہ تقریباً 800 ملین بیرلز بنتے ہیں، تو اس کے بھرتے یہ دوبارہ ایران سے جنگ کر سکتے ہیں. تو ایران بھی اس کے لیے تیار ہے. تو جنگ ختم نہیں ہوئی ہے، وقفہ ایک آیا ہے، اور یہ MOU پر اگر پیش رفت نہیں ہوتی تو پھر یہ بہت جلد جنگ ہوگی. ٹھیک ہے. اچھا، امریکہ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم پیس چاہتے ہیں، اور اگر امریکہ واقعی امن چاہتا ہے تو اپنے اتنے قریبی اتحادی جو اس کا جو ہے ایک اچھا دوست ہے اسرائیل، اس کو لبنان پر حملوں سے روکنے میں آپ کو کیا لگتا ہے کیوں ناکام ہو رہا ہے امریکہ؟ یا اس میں پھر امریکہ کے اپنے کوئی مفادات شامل ہیں؟ کیا معاملہ ہے یہ؟ دیکھیے، امریکہ اسرائیل کے ساتھ اور مسلمان عرب ممالک کے ساتھ مل کر حزب اللہ کو کمزور کرتا رہا ہے. یہ نہیں کہ صرف اسرائیل کر رہا ہے، امریکہ خود اور جو مسلمان عرب ممالک جو ہیں یہ بھی امریکہ کے جو اتحادی ہیں. کیونکہ ہم ابھی تک یہ سمجھتے ہیں کہ مشرق وسطیٰ میں شاید یہ فرقہ وارانہ جنگ ہو رہی ہے یا عرب ورسز نان عربز ہو رہی ہے. ایسا بالکل نہیں ہے. یہ امریکہ ورسز اینٹی امریکہ لڑائی ہو رہی ہے. جو امریکہ کے حامی ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ہیں، جو امریکہ کے مخالفین ہیں وہ مزاحمت کر رہے ہیں. یہ نہ فرقہ وارانہ، یہ اصل میں بہت بڑی ایک عالمی سامراج کے خلاف ایک بڑی جنگ ہو رہی ہے جس میں ایران بڑا پیوٹل رول پلے کر رہا ہے. تو اس میں اگر ہم دیکھیں تو اب امریکہ جو ہے وہ کیوں اسرائیل کو روکے؟ وہ تو چاہتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے خود کہا ہے کہ بھئی پوری ایک بندے کو مارنے کے لیے پوری بلڈنگ نہ گرا دو. اس کا مطلب یہ کہ وہ کہہ رہا ہے کہ پوری کی پوری عمارت پر بمباری کر کے اس کو نہ گرا دو، بلکہ ہاں اپنے حملے جاری رکھو. اور پھر اس نے یہ بھی کہا ہے کہ اس خطے میں چھوٹی موٹی جنگ جو ہے سیز فائر ہی سمجھی جاتی ہے. حالانکہ سیز فائر کا مطلب سیز فائر ہی ہوتا ہے. اگر سیز فائر کی خلاف ورزی ہے تو ہم اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ سیز فائر ہے،
لیکن چھوٹی موٹی خلاف ورزی جاری رہنی چاہیے. تو امریکہ اگر چاہے روکنا، اگر واقعی چاہے روکنا تو روک سکتا ہے، کیونکہ اسرائیل کی ساری اکانومی، اس کی ساری وار مشین جو ہے، 2/3 وار مشین جو ہے جو اسرائیل کے پاس ہے، یعنی کہ اسلحہ اور بارود اور طیارے اور بمباری کی ساری صلاحیتیں، انٹرسیپٹرز جو کہ ایئر ڈومز ہے، یا آپ کہہ لیں کہ تھاڈ میزائل ہیں، یا پیٹریاٹ میزائل ہیں، یا ایرو 1 ایرو 3، جو سارے کے سارے جو ایئر ڈیفنس سسٹم ہے، یہ سارا کا سارا جو ہے امریکہ کا 2/3 سارا کا سارا جو ہے وہ امریکہ کا دیا ہوا ہے، اسرائیل کا اپنا نہیں ہے. تو اگر اسرائیل کو صرف یہی میسج دے دے کہ بھئی آئندہ سے تمہیں یہ چیزیں نہیں ملیں گی اگر تم میری بات نہیں مانتے، تو اسرائیل فوراً مان جائے گا. لیکن اسرائیل کو پتہ ہے کہ جن کی جان کس طوطے میں ہے، یعنی اسرائیلی لابی اس کے ساتھ ہے. نہیں تو پھر اس طرح کے بیانات آ کے میڈیا پہ دینا، سوشل میڈیا پہ دینا کہ جو اسرائیل کو امن کا احترام کرنا ہوگا، اس طرح کی جو کارروائیوں سے باز رہے، تو یہ پھر کیا ہے؟ یہ ایک اب عوام کے سامنے دھوکہ دینے کی، ڈسیپشن کی طریقہ کہ نہیں ہم اسرائیل کو منع کر رہے ہیں، وہ مان نہیں رہا ہے. جی اسرائیل کی کیا مجال ہے کہ وہ امریکہ کو نہ کر سکے. ٹھیک ہے، یہاں پہ بریک کا ٹائم ہوا، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ٹیک اے شارٹ بریک. بریک کے بعد خوش آمدید. ہمیں جوائن کیا ہے پی ٹی آئی کے سینیٹر ہمایوں محمد صاحب نے. بہت شکریہ ہمایوں صاحب آپ کے ٹائم کا. ہمایوں صاحب مجھے یہ بتائیں کہ آپ پی ٹی آئی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ خیبر پختونخوا کا بجٹ کوئی ڈرافٹ بھی سائن نہیں کیا جائے گا، بجٹ تب تک پیش نہیں کیا جائے گا جب تک عمران خان سے ملنے نہیں دیا جائے گا. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ آپ کو لگتا ہے کہ اگر بجٹ صوبے کی عوام کے لیے ہے تو اسے عمران خان سے ملاقات کے ساتھ مشروط کرنا کیا عوامی مفاد ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کا نعبد و یا کا نستعین. دیکھیں اس طرح ہے کہ پی ٹی آئی کو ووٹ عمران خان کی بیسس پہ ملا ہے، مجھے ووٹ عمران خان کی بیسس پہ ملا ہے. پی ٹی آئی میں جتنے لوگ جیتے ہیں سب کو اس میں ملا ہے، اور جن لوگوں کی سیٹیں چوری کی گئی ہیں ان کو بھی ووٹ عمران خان کی بیسس پہ ملا ہے. کسی اپنے بندے کی، کسی ایک بندے کی کوئی اپنی پرابلی وقت نہیں ہوگی کہ وہ جیت سکیں. سو اب اگر جس بندے کے نام پہ ملا ہے اس بندے کے ساتھ پچھلے 3.5 سال سے زیادتی ہو رہی ہے. جی اب اگر فرض کرے، میں یہ کہتا ہوں کہ پہلے میں نے سارے طریقے آزما لیے. نارمل جا کے بات کرنے کی کوشش کی ہے، ان سے ملاقات کرنے کی کوشش کی ہے، ہائی کورٹ کے تھرو کوشش کی ہے، سپریم کورٹ کے تھرو کوشش کی ہے، ڈائلاگ کے تھرو کوشش کرنے کی کوشش کی ہے، پریشر ڈال کے کوشش کرنے کی کوشش کی ہے. ان کی ہیلتھ کا ایشو ہے، ان کی ایک آنکھ تقریباً سننے میں ہے کہ ضائع ہو چکی ہے. اس کے باوجود ہم لوگ کہتے رہے کہ یہ کر رہے، ہم ملاقات کرا دے سب کچھ کر لے. اب اس کے بعد بھی اگر کوئی نہیں کرتا تو پھر دیکھیں، یو ہیو ٹو ٹیک اے سرٹن پوزیشن سم ٹائمز. یہ پارٹی نے وہاں پہ ڈیسائیڈ کیا ہے تو یہ پارٹی کا ڈیسیژن ہوگا. اگر یہ پارٹی نے ڈیسائیڈ نہیں کیا تو پھر یہ پارٹی کا ڈیسیژن نہیں ہوگا. لیکن میرا خیال ہے یہ جو گورنمنٹ کر رہی ہے یہ بہت غلط کر رہی ہے. ایک تو یہ کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، یہ جو آپ کے جیل مینول کے خلاف ہے، اس کے علاوہ یہ ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے، یہ ہر چیز کی خلاف ورزی ہے. یہ کورٹ کے کانٹمپٹ آف کورٹ کے لحاظ سے ہے. اب کورٹس کسی حد تک انفارچونیٹلی اب یہ سمجھے پیرالائزڈ کر دیا گیا ود جو امینڈمنٹ ہے 26 اور 27. تو اس لحاظ سے کر کے پھر انسان کے پاس دو چیزیں رہ جاتی ہیں. دیکھیں، یا تو وہ بہت فورسفلی سامنے آئے. جب فورسفلی سامنے آتا ہے تو اس حکومت کا یہ وتیرہ ہے کہ اگر میں ان سے اختلاف کرنے کے لیے سڑک پہ آؤں گا تو میں ٹیررسٹ بن جاؤں گا. ایز سمپل ایز دیٹ. آپ لوگوں کا کسی کا کوئی بھی مسئلہ ہوگا حکومت کے ساتھ اور وہ سڑک پہ نکلیں گے تو اس کا مطلب ہے وہ ٹیررسٹ ہے. جو بھی سڑک پہ نکلا ہے اس کے اوپر ٹیررسٹ کا دھبا لگایا گیا، اس کے اوپر ٹھپا لگایا گیا ٹیررسٹ کا. تو پھر اس کے بعد آپ کے پاس چوائس کیا رہ جاتی ہے؟ میری نظر میں آپ کے پاس چوائس ایسے رہ جاتی ہے کہ آپ دیکھتے ہو کہ آپ کے ہاتھ میں کیا ایسی چیز ہے جس کو آپ استعمال کر سکتے ہو ان ٹرمز آف لیوریج. تو اس میں اگر آپ یہ کر سکتے ہو تو آپ کر لو. مطلب دیکھیں، یو آر پشنگ پیپل ٹورڈز وہ چیزیں جو بدمزہ ہوتی ہیں. جب آپ کسی کے ساتھ
बदतमीजी करते हो, जब किसी के साथ उसकी डिसरिस्पेक्ट करते हो, तो कहीं ना कहीं वो शख्स ना चाहते हुए भी आपका डिसरिस्पेक्ट कर देगा। तो मेरे ख्याल में ये गवर्नमेंट जो है ना, इनको समझ नहीं आ रही। ये बहुत गलत तरीके से, मेरी नजर में ये बहुत गलत तरीके से पाकिस्तान को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। चूंकि ये लेजिटिमेट नहीं है, और ये याद रखें जो इलेजिटिमेट होता है ना, वो किसी भी हद तक जा सकता है अपने आप को लेजिटिमेट बनाने के लिए, लेकिन उसको ये समझ नहीं आती कि जो इलेजिटिमेट है वो इलेजिटिमेट है। इनकी ये जो गवर्नमेंट है ये इलेजिटिमेट गवर्नमेंट है। इसका डीएनए डेमोक्रेसी के साथ नहीं है, इनका डीएनए डेमोक्रेसी से बाहर है। तो दे आर इलेजिटिमेट डेमोक्रेटिक सिस्टम। अब ये चाहे उल्टा लटक जाए, ये इलेजिटिमेट ही रहेंगे जब तक ये प्रॉपर तरीके से अपने अंदर लेजिटिमेसी ना ले आए। तो उसके लिए ये लोग हर गलत काम करने के लिए तैयार है और कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन हुमायूं साहब, आपने भी तो वही किया जो बिलावल भुट्टो जरदारी ने, जब विफाकी बजट पेश हो रहा था तो असेंबली उन्होंने जाने से इनकार कर दिया कि इस बजट में वो शामिल नहीं होंगे, और फिर जाके उनके साथ मुलाकात की गई, उनके मुतालबात माने गए, जो उनको तहफ्फुजात थे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के हवाले से, और जब उनके मुतालबात मान लिए गए तो वो इस इजलास में शरीक भी हुए और सारा बजट भी पेश किया गया। तो क्या फिर आप उनको कॉपी कर रहे हैं? नहीं जी, हम उनको कॉपी नहीं कर रहे हैं, वो व्यापारी कर रहे हैं हमारा। देखिए, आप ये सोच लें, लेट्स सी, बिलावल भुट्टो ये कह रहा है कि मेरी सीटें वहां पे वो मुझे दिला दो, बिलावल भुट्टो कह रहा है कि मुझे इतने पैसे दे दो, बिलावल भुट्टो कह रहा है मुझे ये काम करा दो, तो मैं बैठ जाऊंगा। अच्छा, अगर वो ना भी करते, उसने बैठ नहीं था, वो लोग कॉम्प्रोमाइज लोग हैं, उन्होंने बैठ नहीं था। हमारा मुतालबा देखिए कितना सिंपल है। वो कहते हैं ना, मेरी सादगी देख कि मैं क्या चाहता हूँ, ठीक है। वो सिंपल ये है कि इमरान खान से हमारी मुलाकात करा दो। हम ये नहीं कह रहे इमरान खान को रिहा करा दो, हम ये नहीं कह रहे हमें हमारी सीटें जो चोरी की है वो वापस कर दो, हम ये नहीं कह रहे कि जो आपने डाका डाला है हमारे ऊपर वो वापस कर दो। हम कह रहे हैं हमें उस शख्स से मुलाकात करवा दो जिसकी हमें फिक्र है कि उसकी नजर आप लोगों की क्रिमिनल नेग्लिजेंस, जानबूझ के क्रिमिनल नेग्लिजेंस की वजह से ऑलमोस्ट 85% जा चुकी है। हम चाह रहे हैं कि उस शख्स से हमारी मुलाकात करा दो ताकि हम उससे एक दो सवालात पूछ लें। अगर आपको ये डर है कि वो कोई बात करेगा, हम आपको एश्योरेंस देते हैं, जैसे मौलाना साहब ने कहा हुआ है कि हम आपको एश्योरेंस देते हैं कि कोई ऐसी बात नहीं होगी, लेकिन मुलाकात करवा दो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि जब कोई इलेजिटिमेट पावर होती है तो वो अपने ओपोनेंट को बांध देता है। मैं जैसे एक मूवी का रेफरेंस देता हूँ, ग्लैडिएटर में जो पहली मूवी थी, उसमें जो मेन मैरिट वाला बंदा था, उसको जंजीरें पहना के और उसके साथ उसको जख्मी करके फिर वो पता नहीं कभी इधर से कभी उधर से फिर वो कर रहे थे, जबकि दूसरा बंदा जो था उसको एडवांटेज था, हर चीज का एडवांटेज दे रहे थे। लेकिन एंड में ये याद रखें, नो मैटर व्हाट यू डू, आप अगर इलेजिटिमेट हैं तो आप हमेशा हारेंगे। तो बेहतर ये है कि एक छोटा सा मसला है, आधे पौने घंटे की मीटिंग है ना एक इमरान खान के साथ, कोई बड़ी बात नहीं है, मीटिंग करा दें, दैट्स ऑल। ठीक है, नहीं तो आप फिर वेट कर रहे थे कि बजट आएगा और बजट के टाइम पे हम अपनी ये शर्त रखेंगे और फिर इसमें आप जो है आम आवाम या ये जो बजट पेश होना है, तो एक कैदी से मुलाकात ना होने पर ये जो बजट है आप इसको रोक रहे हैं, हम इसको पेश नहीं करेंगे, तो फिर आप मौके का वेट कर रहे थे। तो बात तो वही हो गई कि आप बिलावल भुट्टो जरदारी की तरह के आप कह रहे हैं कि जैसे उनकी बात मान ली गई तो इसी तरह हमारी भी मान ली जाएगी। और वैसे आपके क्या ऐसे तहफ्फुजात हैं जो आप बानिया पीटीआई से जो है शेयर करना चाहते हैं, उनसे मीटिंग करके वो जो आपका एजेंडा है उनके साथ करना चाहते हैं? क्या एजेंडा है आपका? देखिए, सबसे पहले तो मुझे नहीं पता कि आप बार बार एक ही तरफ एक ही चीज को क्यों मिलाना चाह रही हैं कि बिलावल भुट्टो को देखिए, बिलावल भुट्टो इज सिटिंग विद द गवर्नमेंट, वो गवर्नमेंट का हिस्सा है। वो अगर गवर्नमेंट को गालियां भी देगा ना, गवर्नमेंट उनको बुरा भला नहीं कहेगी, और हम आह भी करेंगे ना तो हम बदनाम हो जाएंगे। सर, गवर्नमेंट का हिस्सा होता तो जब वो अपनी जीबी में कंपेन कर रहा था तो गवर्नमेंट पे डायरेक्टली इस तरह की क्रिटिसिज्म ना किए जाते। अगर वो गवर्नमेंट का आपने मुझे बात बताएं, ये गवर्नमेंट किसकी है?
नून लीग की है जी। नूरा कुश्ती किसको कहते हैं? ठीक है, ये नूरा कुश्ती है। आपने कभी देखे WWF रेसलिंग देखी है? उसमें जी। कितने जोर जोर से बज़ाहिर मार रहे होते हैं, वो कोई मार नहीं रहे होते हैं। वो सारा का सारा एक स्टेज ड्रामा होता है। ये सारा का सारा एक स्टेज ड्रामा है जो, अच्छा, इसके ऊपर मुख्तलिफ जो आपके एंकर पर्सन है, सीनियर एंकर पर्सन है, उन्होंने मुख्तलिफ लोगों ने कहा हुआ है कि जी एक डील थी जिसमें बिलावल भुट्टो को 3 चीजें दी गई हैं। उनको, उनसे कहा गया था गिलगित बल्तिस्तान, उनको कहा गया था आजाद जम्मू एंड कश्मीर, उनको कहा गया था सिंध की गवर्नरशिप। ये 3 चीजें उनको कहा गया था इन लीव ऑफ प्रॉब्ली कोई और अदर डील के बेसिस पे उनके कहा गया था। तो बाकी ये सारा एवी ड्रामा है। मतलब आप मुझे एक दिन, मैं आपको एक दिन बुरा भला कह रहा हूँ और कह रहा हूँ मैं नहीं आऊंगा, एक मुलाकात होती है मैं कहता हूँ हाँ मैं आऊंगा फलाना कहूंगा, देखिए इस तरह नहीं होता है। लेकिन चलो अगर हो भी गया कोई बुरी बात नहीं है। अगर इस तरह की चीजों में, डेमोक्रेसीज में अगर कहीं लेन देन हो जाती है, आप कुछ चीज उनको देते हो, कर लेते हो, तो अगर वो बुरा नहीं है तो अगर मैं कह रहा हूं तो मैं क्यों बुरा हूं? मतलब अगर वही काम बिलावल भुट्टो करते हैं तो आप उनके साथ कर लेते हो, उनको बुरा भला नहीं कहते हो, उनको कहते हो ये डेमोक्रेसी का हुस्न है। जब मैं वो काम करता हूँ आप मुझे बुरा भला कह रहे हो, ठीक है? तो वही अगर काम है तो उस लिहाज से। लेकिन नंबर 2, अब आप ये देख लें कि जिसको आप कैदी कह रहे हैं या जिसको आप कह रहे हैं कि यार वो एक कॉन्विक्ट बंदा है, वो बंदा है कि जिसके ऊपर 200 केस विद इन स्पैन ऑफ 1 वीक 2 वीक्स हो गए थे। तो इसका मतलब है ये सारे पॉलिटिकल केसेस है। नंबर 2, इसने सबसे ज्यादा वोट लिए पाकिस्तान में, ओवर 2/3 मेजॉरिटी जो उससे चोरी की गई है। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है। ये बेजा इसको बंद किया गया। और सबसे बड़ी बात ये उसकी सेहत का मसला है। हम सिर्फ इस चीज की एश्योरेंस चाहते हैं कि उसकी सेहत ठीक है। प्लस पिछले 6 महीने से उसके साथ किसी की मुलाकात नहीं हुई। We do not know how he is doing. उसको 3-4 दफा रात के अंधेरे में अस्पताल लेकर गया। हम चाहते हैं कि पता चले कि वो कैसा है। उसके जो कोर्ट का जो, जिसको फ्रेंड्स ऑफ कोर्ट कहते हैं, उसने जाके हमें बताया कि यार वो ठीक नहीं है। उसने बताया कि उसकी आंख खराब है, उसको नजर नहीं आता। तो जब हम ये सारी चीजें देखते हैं और मैं कहता हूं कि मुझे उससे मिलना है और मेरे पास एक लेवरेज है, और ये याद रखें जब आप कहते हैं ना कि आप क्या वेट करते रहते हैं, हमारे पास तो बहुत मौके आए हैं। हमने तो जब ये क्या कह सकते हैं, ईरान और अमेरिका का था, हमारा जलसा उससे पहले का अनाउंस था। लेकिन गवर्नमेंट ने जब हमसे रिक्वेस्ट की कि ये इंपॉर्टेंट जगह है, हम तो इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ पाकिस्तान हम पीछे हट गए। हमने कोई डिमांड ही नहीं किया। हमने वहां पे भी हम कर सकते थे डिमांड, हमने नहीं किया। उसके बाद फिर 1-2 इस तरह के और मौके, हमने डिमांड ही नहीं किया। हम लोगों ने बगैर डिमांड की चीजें कर ली, क्योंकि वो कहते थे कि यार इसमें पाकिस्तान का है तो ठीक है। अभी इस बजट में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मुल्क चलता रहेगा, पाकिस्तान को कोई प्रॉब्लम नहीं है। और रही बात, मैं आपको एक बात बता देता हूँ, वो जो आप कह रहे हैं ना 4 करोड़ 4.5 करोड़ लोग हैं, आप जाके एक दफा जाके उनसे पूछ लें, वो सारे कहेंगे, वो सारे कहते हैं, हर एक शख्स कहता है कि आप मत बजट पेश करो। आपको क्या पता हमें लोग क्या कहते हैं? हमें तो लोग कहते हैं कि आप लोग क्यों कर रहे हो, आवाम कहती है आप लोग क्यों कर रहे हो। आपको भी पता है कि लोग कहते हैं कि क्यों कर रहे हो। बहुत सारे आपके इर्द गिर्द के लोग खुद कहते होंगे कि ये क्यों नहीं करते इस तरह। तो मेरे लिहाज से अगर आप मुझसे पूछे, गवर्नमेंट को चाहिए कि इस चीज को, उनके हाथ में इख्तियार है, वो उसका नाजायज फायदा ना उठाएं, लोगों के साथ ज्यादती ना करें। ये याद रखें, जब आप ज्यादती करते हैं तो उसके रिपरकशंस बाज दफा बड़े सीरियस होते हैं, जो आपको बाज में नहीं, आप उसको नहीं कर सकते। मैं एक मिसाल दे देता हूँ। एक छोटा सा वाकया हुआ था 2005-6 में, जिसमें एक डॉक्टर थी, उसके साथ रेप हुआ था बलूचिस्तान में। जी। जिस शख्स ने रेप किया था उसको बचाने के लिए बाज स्ट्रांग लोग आ गए थे और उसको बचा दिया था। उसके खिलाफ बाज पॉलिटिकल लोगों ने शोर उठाया और वो किया। उनको कहा गया हम आपके साथ ये कर देंगे, वो कर देंगे, और फिर वैसा हुआ। वो दिन और आज के दिन बलूचिस्तान आपसे नहीं संभल रहा। वो दिन और आज का दिन बलूचिस्तान नहीं संभल रहा। हालांकि कोई बहुत बड़ा वाकया नहीं था, आप उसको एड्रेस कर सकते थे। उस एक शख्स ने गलत काम किया तो उसको सजा दिलवा सकते थे, लेकिन आपने वो नहीं किया। देखिए, इस तरीके से ये छोटी, ये गलतियां जो होती है ना, मैं मिसाल दे देता हूँ।
वर्ल्ड वॉर 1 में जो फर्डिनेंड था, اس کا सर्बिया का जो था, उसको सर्बिया में उसको गोली मार दी गई थी. ही वॉज असैसिनेटेड. उसकी वजह से एक ट्रिगर हुआ और वर्ल्ड वॉर पूरा का पूरा वर्ल्ड वॉर हो गया. ये सारी चीजें जब आप सामने देखते हैं, इसे करते हैं, तो छोटी छोटी चीजें बाद दफा बहुत बड़े बड़े वाकये बन जाते हैं. ठीक ना करें. इस वक्त मुल्क आपसे नहीं संभल रहा. इंटरनली आप बहुत खराब हो रहे हैं, हर जगह से खराब हो रहे हो. आप गिलगित बल्तिस्तान जाओ, आजाद जम्मू एंड कश्मीर चले जाओ, आप बलूचिस्तान चले जाओ, आप केपी चले जाओ, आप हर जगह चले जाओ, वहां पे प्रॉब्लम हो रही है. देखिए, इस वक्त आपको चाहिए, जैसे ये कोट लखपत के असीरान ने कहा हुआ है कि हमको चाहिए कि हम लोग जो पाकिस्तान के लिहाज से वो करें. ठीक है, वो चीज अगर हम कर लें तो फिर वो ज्यादा बेहतर है. और पाकिस्तान को संभालने के लिए सबसे पहले हमें पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लानी है, और उसकी वजह से एक डोमिनोज इफेक्ट होगा, सारी चीजें स्टेबल होनी शुरू हो जाएंगी. तो सर, पाकिस्तान की हमायूं साहब, आप पाकिस्तान की बात करते हैं और वही करना चाहिए पॉलिटिकल पार्टीज को जो पाकिस्तानी अवाम के मफाद में हो. तो ऑलरेडी पाकिस्तान की इकोनॉमी का बहुत बुरा हाल है, गरीब से गरीब तर होता जा रहा है. तो अगर ये बजट ताखीर का शिकार होता है आपकी इन शराइत की वजह से, तो इस नतीजे में सरकारी मुलाजमीन, तरक्याती मंसूबे, अवामी खिदमत को पहुंचने वाले नुकसान का जिम्मेदार कौन होगा? गवर्नमेंट, ये वाली गवर्नमेंट, फेडरल गवर्नमेंट. 100%. No second thoughts. देखिए, ये सारी चीजें जो है ना, 4 साल से इस गवर्नमेंट ने पाकिस्तान की जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है वो 50 साल तारीख की कम तरीन सतह पर ले आया है. वो पिछले 15 साल पुरानी जो हमारी पावर्टी थी 28.9 के, उसमें वहां तक ले गए पावर्टी. पाकिस्तान तरीके इंसाफ 18.3 पर ले आई थी 2021-22 में. इन्होंने उसको उठा के 18.3 से 28.9 पे ले गए. 10.6 जो है ना वो हिंसे इन्होंने खराब कर दिए. आपकी एक्सपोर्ट कम तरीन सतह पर है पिछले 10 साल की. आपकी जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो हाईएस्ट है इन द लास्ट ख्याल में 2 decades और समथिंग लाइक दैट. ये सारी चीजें करके आपकी लार्ज स्केल इंडस्ट्री है वो नेगेटिव में जा रही है, जो कि जॉब क्रिएशन करती है, वो नेगेटिव में जा रही है. पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जमाने में 11.6 थी, 11.6. तो ये सारा देखो ना, ये झूठ बोलना, ये सारा करना, जिस तरीके से इन लोगों ने अपना बजट बताया है, कहते हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं लेकिन पॉवर्टी बढ़ रही है, कहते हैं हम ग्रोथ कर रहे हैं लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है, कहते हैं हमारे पास हमने 450 हमारा वो है $450 बिलियन हमारी टोटल जो रेवेन्यू है, और उससे इन लोगों ने $1901 इन्होंने पर कैपिटा इनकम की है. हालांकि आज पाकिस्तान का आप पता करवा लें, पाकिस्तान का जो इस वक्त पॉपुलेशन है वो 259 मिलियन है. 259 मिलियन से जब आप ज़रब देते हो 450 को, तो $1737 बनते हैं पर कैपिटा इनकम. तो झूठ भी बोल रहे हैं, हर एक से झूठ बोल रहे हैं, अवाम से झूठ बोल रहे हैं, वर्ल्ड बैंक से झूठ बोल रहे हैं, IMF से झूठ बोल रहे हैं, एंड सो फोर्थ. आप इनके साथ क्या करोगे? इन लोगों ने, देखें, बात यह है कि इन लोगों ने एक एक चीज गलत बताई है. इन लोगों ने हर एक लिहाज से किया. मेरे ख्याल में इस तरीके से मुल्क नहीं चलता. आपको इन लोगों का पूरी तरह हिसाब करना होगा. ये वो फैमिली जो पिछले 40-45 साल से पाकिस्तान में है. मेरे ख्याल में जब आप पैदा भी नहीं होंगी तब से ये लोग हैं, और आज भी बैठे हुए हैं. और अगर उस वक्त से आज तक आतिफ मियां साहब कहते हैं कि पाकिस्तान अपने रीजन में सबसे पीछे रह गया है, तो फिर मुझे एक बात बताएं, इनको बार बार लाने की जरूरत क्या है? वजह क्या है? जस्ट बिकॉज कि ये आर देयर यस मैन, जस्ट बिकॉज कि वो लोग हर चीज को कॉम्प्रोमाइज कर लेंगे क्योंकि ये फैमिली डायनेस्टी है, उसको बचाने के लिए आज टाइम आ गया कि इनसे जान छुड़ाना जरूरी हो गया है. ठीक है, आपने हमायूं साहब 48 अरब रुपए खसारे का जो बजट पेश किया है, इस खसारे को पूरा करने का अमली मंसूबा क्या है? खैबर पख्तूनख्वा तो पहले ही माली मुश्किलात का बहुत ज्यादा शिकार है, ऐसे में खसारे का बजट जो है वो पेश करना मुस्तकबिल में कर्जों का बोझ नहीं बढ़ा देगा? देखें जी, कर्जों का बोझ तो बढ़ रहा है. आपकी इस वक्त आप देखें कि इसने रिकॉर्ड
قرضے جو ہے نا یہ لیے ہیں پچھلے یہ 4 سالوں میں، جتنا 75 سالوں میں نہیں لیے، ان 4 سالوں میں انہوں نے لے لیے ہیں. آپ دیکھ لیں ہر لحاظ سے وہ ہو گیا. اینڈ نمبر 2 ہم لوگوں نے دیکھیں ان لوگوں نے جو NFC پاکستان کا بنتا ہے، جو KP کا بنتا ہے، اور چونکہ KP کے اندر مرج ڈسٹرکٹس آگے، ان کا حق بنتا ہے جو ان کو ملنا چاہیے. اگر وہ نہیں ملے گا، مجھے بعض پیسے آپ نے دینے ہیں، آپ مجھے پیسے نہیں دیں گی تو میرا تو ان پیسوں کے ساتھ مل کے میں پلس میں جاتا ہوں نا. اگر آپ مجھے پیسے نہیں دیں گی تو میں مائنس میں حکمت چلا عملی جاؤں گا. ہوتی ہے اگر آپ کو NFC یا دیگر واجبات ادا نہ کرے وفاق؟ اگر NFC نہ عطا کرے، NFC نہ ملے، تو پھر سارے کے سارے صوبے نیگیٹو میں جائیں گے. ٹھیک، کوئی بھی پازیٹیو میں نہیں جائے گا. ویری سمپل ہے دیٹ. کوئی بھی نہیں جائے گا پازیٹیو میں. کیونکہ دیکھیں یہ ایک 53% 57% جو چیز آئے گی، وہ چیز جب آپ کو نہیں ملے گی، یہ بہت بڑی رقم ہے. وہ جب آپ کو نہیں ملے گی تو آپ اس کو کیسے پورا کرو گے، کس طریقے سے کرو گے؟ until unless جیسے ان لوگوں نے کہا ہوا ہے کہ، اور ان کو علی حسن صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ دیکھیں ان لوگوں نے اپنا جو بجٹ بیلنس کیا ہے وہ اس وجہ سے نہیں کیا کہ ان کی انکم بڑھ گئی، ایکسپورٹ بڑھ گئے. نہیں، انہوں نے اپنی انویسٹمنٹ روک دی ہے. انہوں نے جو پیسہ لگانا تھا ڈیولپمنٹ کے لیے، انہوں نے وہ پیسہ روک دیا ہے. تو جب وہ پیسہ روک دیا تو اب وہ بینک میں پڑا ہوا ہے، اور دوسری طرف سے چونکہ انکم نہیں آئی، تو جب آپ خرچے ہی نہیں کر رہے اور انکم نہیں آئے تو بیلنس ہو گیا. نہ میں خرچہ کر رہا ہوں نہ میری انکم ہوئے، تو زیرو بیلنس ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ تو ان لوگوں نے اس لحاظ سے بیلنس کیا ہوا ہے. ورنہ ان کے پاس تو اگر یہ تھوڑی سی چیز، تھوڑا سا بھی انویسٹمنٹ کر لے، مطلب ایک ٹیلی فون لے لے، تو یہ نیگیٹو میں چلے جائیں گے. یہ تو ان لوگوں کی حالت ہے. اب آپ ان کے ساتھ کیا بات کرو گے؟ دیکھو یہ فج فگرز ہمیشہ سے کرتے آ رہے ہیں، یہ فگرز کے ساتھ کھیلتے آ رہے ہیں. دے آر ناٹ آنےسٹ پیپل، دے ول نیور بی آنےسٹ پیپل. انسان یا آنےسٹ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. جو آنےسٹ نہیں ہوتا وہ آنےسٹ بن نہیں سکتا، جو آنےسٹ ہوتا ہے وہ ڈس آنےسٹ ہو نہیں سکتا. ویری سمپل ایز دیٹ. ٹھیک ہے، لیکن ہمایوں صاحب گورنمنٹ نے تو 74 روپے پیٹرول سستا کر کے اپنا وعدہ تو پورا کیا ہے. دیکھیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں، پاکستان تحریک انصاف کے دور میں 150 روپے تھا جب ڈالر 120 کا تھا. ابھی انہوں نے 175 کیا، انہوں نے 75 روپے کم کر دیا، جو بھی کیا. لیکن آپ اگر دیکھیں اس وقت لیوی کتنی ہے، 127 130 135 روپے لیوی. مجھے ایک بات بتائیں، اتنی زیادہ لیوی کی ضرورت کیا ہے؟ میں بتا دیتا ہوں. کیونکہ ان کی انکم نہیں ہے، ان کا کوئی اور سورس نہیں. ہماری دفعہ تو ایکسپورٹ ہائیسٹ تھا، ہماری دفعہ تو جو آپ کا ایگریکلچر تھا وہ بوم کر رہا تھا، ہماری دفعہ تو ایکسپورٹس آپ کے یہ جو ٹیکسٹائل انڈسٹری تھی ہائیسٹ ہوئی تھی. لارج اسکیل انڈسٹریز 11.6 پہ تھی، اسمال اسکیل انڈسٹری 8.3 8.4 پہ تھی. یہ ساری چیزیں چل رہی تھی. سروس انڈسٹری ہماری اچھی جا رہی تھی، ہر ایک چیز اچھی جا رہی تھی. ہماری دفعہ یہ اگر آپ دیکھیں گلگت بلتستان میں بہت زیادہ ٹورزم ہو رہا تھا. تو وہ ساری چیزیں جب ہم دیکھتے ہیں تو تبھی تو 6.2 گروتھ ہوئی تھی، اور تبھی تو ہائیسٹ امپلائمنٹ تھی، تبھی تو لوئسٹ پاورٹی تھی. جب ہم ان سب چیزوں کو سامنے رکھ لیتے ہیں اور ان کو دیکھتے ہیں تو پھر پتہ چلتا ہے کہ why they are doing all this thing wrong. ان کی چیز کیوں نہیں ہو رہی. اور یہ جو 75 روپے یہ اس وجہ سے ان لوگوں نے ابھی بھی کم کیا ہے کہ اصولاً تو یہ میرے خیال میں آرام سے 150 روپے تک کم کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے نہیں کیا. کیوں؟ انہوں نے انکم اس لیوی سے لینا ہے. یہ لیوی ان کو 15 ابھی تو اس دفعہ انہوں نے زیادہ کیا ہے، 1500 ارب روپے انہوں نے لیوی لیے پچھلے ایک سال میں. 1500 ارب روپے جو 10.7% یا 10.4% آف دی ٹوٹل ریونیو ہے. ہمارے دور میں ہم لوگوں نے صرف 2% آف دا ٹوٹل ریونیو لیا تھا، صرف 2%. 280 ارب یا اس طرح کچھ تھا، صرف 2% تھا. وہ چیز تو چلو جائز بن جاتی ہے. 10.4% ہیوج اماؤنٹ. ٹھیک ہے. ہماری صاحب جو ہے رانا ثناءاللہ کہہ رہے ہیں کہ جمہوری انداز یہی ہے کہ بات چیت سے معاملات حل ہوں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ فیلڈ مارشل نے جو کردار ادا کیا ہے اس پر اپوزیشن نے ہمارا ساتھ دیا ہے، تو ہم اپوزیشن کو اب سیاسی مشاورت کی آفر کرتے ہیں. تو آپ کے ساتھ کسی حکومتی نمائندے نے کوئی بات کی، کوئی آپ کی جو ایشو چل رہے ہیں بجٹ کو لے کے ملاقات کے حوالے سے، تو آپ کو کوئی اس طرح کی آفر ہوئی ہے؟ دیکھیں ایک تو پرائم منسٹر صاحب نے وہ فلور پہ کہا ہے کہ ملاقات کرتے ہیں، لیکن دیکھیں گفتار کے غازی بن تو گئے، کردار کے غازی بن نہ سکے. آپ حکومت میں، آپ کے پاس مطلب ناجائز طریقے سے حکومت میں، اور آپ نے پاورز اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں.
तो आप एक काम करें ना, जरा दिल बड़ा करें, आप दिल बड़ा करें, जो हम लोगों की छोटी छोटी डिमांडें उनमें से एक दो पूरी कर लें, कोई बात नहीं है। नंबर 2, इनका जो ऑपोजिशन से मतलब क्या है, वो सारे इस वक्त तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग सिर्फ 2 जमातें ऑपोजिशन में, एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और एक JUI भी बात चीजों में गवर्नमेंट के साथ चली जाती है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद ट्रू ऑपोजिशन है, और उसके अलावा बाप और ये सारी पार्टियां और MQM और ये सारी, ये तो मतलब MQM तो चलो फिर भी गवर्नमेंट का हिस्सा है, बाप वगैरह भी अभी तो उनका भी शायद कोई मिनिस्टर बना दें। सो टेक्निकली स्पीकिंग वो बैठे हुए ऑपोजिशन की बेंचेस पे, लेकिन वो रिप्रेजेंट करते हैं गवर्नमेंट को इस तरीके से। बाकी भी सारी पार्टीज हैं, तो टेक्निकली स्पीकिंग वो बात किससे करना चाहते हैं? अगर वो बात करना चाहते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, तो आए बिस्मिल्लाह करें, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स शुरू करें और उसका स्टार्ट करें इमरान खान को एक्सेस देना to his doctors, not to me or not to anybody else, to his doctors, जो कि मैं ये समझता हूँ अगर वो कर लेंगे तो उनको काफी फायदा होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया सेनेटर हुमायूं अहमद साहब। आज की गुफ्तगू से एक बात वाज़ेह होती है कि दुनिया तेजी से तब्दील हो रही है। अमेरिका और ईरान के दरमियान मुमकिना मफाहमत सिर्फ 2 ममालिक का मामला नहीं, बल्कि पूरे मशरक़े वुस्ता आलमी ताकतों के तवाज़ुन और पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के मुस्तकबिल से जुड़ा हुआ सवाल है। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा का बजट महज आमदन और अखराजात की दस्तावेज नहीं, बल्कि एक सियासी इम्तिहान भी है, जिसके नताइज आने वाले महीनों में सूबाई सियासत, विफाकी ताल्लुकात और कौमी सियासी मंजरनामे पर गहरे असरात मुरत्तिब कर सकते हैं। असल सवाल ये नहीं है कि आज कौन जीता और कौन हारा, बल्कि ये है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान और खित्ता किस समत में जा रहे हैं। क्या सफारतकारी तनाज़ात पर गालिब आ सकेगी? क्या सियासी कुव्वतें कौमी मफाद को तरजीह देंगी? और क्या अवाम को इन फैसलों का हकीकी फायदा पहुंच सकेगा? इसके साथ ही मुझे इजाजत दें। अल्लाह हाफिज।